ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه واتباعه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. وما أريد أن تعلمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تتداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قسعتها. قالوا: نحن يومئذ من قلة يا رسول الله. قال: لا، أنتم يومئذ كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. لينزعن الله من قلوب أعدائكم المهابة عنكم، وليقذفن في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا فليبلغ الشاهد منكم الغائب، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. میرے عزیز دوستو اور بھائیو، آج تک جو کچھ ہوا وہ اللہ کے امر سے ہوا، اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی اللہ اپنی قدرت سے کر رہے ہیں، اور ہمیشہ ہمیشہ جو کچھ ہوگا اللہ کے کرنے سے ہوگا، اس لیے کہ کرنے والی ذات تنہا تنہا اکیلی اللہ کی ہے. اللہ نے ہمیں انسان بنا کر اس دنیا میں بھیجا، اور اللہ فرماتے ہیں: هو الذی سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا. کتنا بڑا انعام اور نعمت اللہ اپنی یاد دلا رہے ہیں، اے انسانوں، تمہارا رب اللہ وہ ذات ہے جو کچھ ساتوں آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، یہ سارا کا سارا تمہاری خدمت میں لگایا، تمہارے لیے مسخر کیا. کس مقصد کے لیے؟ کہ جو سب سے بڑا مقصد ہے، اللہ کی عبادت، اللہ کی چاہت کو پورا کرنا جیسے اللہ چاہتے ہیں. ہر امت کے لیے کہ اللہ کے احکام کو بھیجے ہوئے نبی کے طریقے کے مطابق، اور ہمارے لیے اللہ کے احکام کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، طریقے کے مطابق پورا کرنا، یہ عبادت ہے، یہ سب سے بڑا مقصد ہے. اس کے لیے اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا، اور اس میں سارے انسان برابر ہیں کہ انسانوں کو اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور پھر ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کر کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کر کے وہ مقصد ہمیں دیا جو اللہ نبیوں کو عطا کرتے تھے. نبوت اور رسالت سے سرفراز فرما کر اللہ نبیوں کو بھیجتے تھے انسانوں کی ہدایت کے لیے. اس لیے سب سے بڑی محنت نبیوں کی محنت ہے،
ختم نبوت کی وجہ سے اللہ نے وہ محنت اس امت کی ذمہ داری قرار دی. وَإِنَّهُ لَذِكْرُ اللَّهَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. اس لئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو فرمایا انا حفظكم من النبيين, کہ اللہ کے ہاں نسبت اللہ کی اور اللہ کے رسول کی چلے گی. قیامت میں رشتہ داریاں, علاقے, زبانیں, دنیا کے عہدے, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. یہ سب ختم, ساری رشتہ داریاں ختم, نسبت چلے گی اللہ کی اور اللہ کے رسولوں کی. فرمایا میری امت تم کتنی خوش قسمت ہو, تم کتنے خوش قسمت ہو کہ تمہاری نسبت اللہ کے حبیب سید المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو. کتنی بڑی یہ نسبت ہے, کتنا بڑا یہ اعزاز ہے اللہ کی طرف سے. اللہ نے ہمیں ایمان عطا فرمایا, ایمان عطا فرما کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کا شرف بخشا, کہ نبیوں میں سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جائیں گے, بعد میں پھر انبیاء, اور امتوں میں سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جنت میں جائے گی. وانتم حظی من الامم, اور میرے لیے بھی کتنی فخر کی بات ہے اللہ کے رسول کہ تم جو خیر امت ہے نبیوں کا کام والے, اللہ نے اس کو میرا نصیبہ بنایا. تو بھئی یہ کتنی بڑی اعزاز کی بات ہے, اللہ نے ہمیں انسان بنا کر عبادت کے لیے پیدا کیا, سب سے بڑا موضوع کائنات کا. ما اريد منهم من رزق, جب اللہ کی عبادت ہر حال میں, ہر گھڑی میں, جہاں کہیں بھی ہو اللہ کے امر میں لگنا کہ اللہ میرا رب ہے اور میں اللہ کا بندہ ہوں. اب اللہ کیا چاہتے ہیں تو روزی اور معاش کا انتظام کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا میں نے ان کو روزی کمانے کے لیے نہیں بھیجا, اور نہ اللہ وہ ذات ہے کہ اللہ کو کچھ دیا جائے ان اسباب اور اموال میں سے, بلکہ رزق دینے والے اللہ ہیں. اللہ نے سب سے بڑی نعمت ہمیں یہ وقت عطا فرمایا, جب یہ وقت ختم ہوگا فرشتہ آ جائے گا اور روح کو نکالا جائے گا تو انسان کچھ نہیں مطالبہ کرے گا کہ مجھے بادشاہت دے دی جائے, میرے انتخابات ہو رہے تھے, میں نے وزیر بننا تھا, میرا کارخانہ چلنے والا تھا, میری تجارت یہاں چالو ہونے والی, کسی چیز کا مطالبہ نہیں کرے گا. اس وقت لولا اخرتنی الى اجل قریب, اے اللہ تھوڑی سے سانس اور دے دیے جائیں, تھوڑی سی مہلت اور دے دی جائے, کافر تمنا کرے گا کہ چند سانس مل جائے میں ایمان والا بن جاؤں, نافرمان اس بات کی جو ہے تمنا کرے گا تھوڑا سا اور روک مل جائے میں نیکی کر لوں. رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق, سچا بن کے رہوں اللہ اللہ کے رسول اور دین کے ساتھ, وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ, اور اللہ کے فرما برداروں میں چاہوں. اللہ فرماتے ہیں یہ میرا ضابطہ اور قاعدہ ہے, لَيْ يُحَمْدُ اللَّهُ نَفْسًا بِمَا جَاءَ أَجَلُهَا, جو رب کے لئے مقرر کیا جائے جو وہ آ گیا اب اس سے زیادہ ایک سانس بھی نہیں دیا جائے. اور اللہ خبیر بما تعملون, اور اللہ جانتے ہیں جو تم نے کیا, قیامت تک اس کا حساب ہوگا. آج عمل کی جگہ ہے اور کل حساب کا دن الحساب ہوگا. اس لیے سب سے قیمتی سرمایہ ہمارے پاس یہ وقت کا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر امت قرنی, میری امت سب سے افضل امت ہے, میں نبیوں کا سردار ہوں, تو جو سب سے افضل امت ہے تو اس میں سب سے بہترین حصہ امت کا وہ ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری اور آپ کا دین کی محنت کو کرنا سب سے عظیم محنت, اس سے فضائیں نور سے بھر جائیں, فضائیں پاکیزہ ہو جائیں, اور صحابہ کرام سارے کے سارے, جن کو اللہ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے چنا, آپ کی یہ مبارک محنت سے اس سالا چھٹ رہے ہیں اور جہالت ختم ہو رہی ہے, ظلم مٹ رہا ہے, بے احتیاطی ختم ہو رہی ہے,
اور ایمان سے لے کر اللہ کا عطا رہا ہوا دین جو رحمتوں کا ذریعہ ہے وہ زندہ ہو رہا ہے اور آپ اپنی امت کو اس محنت پر ڈال رہے ہیں. اس لیے صاحب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبیوں کے سردار اور امتوں میں سب سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جن کو اللہ نے حضور کی صحبت کے لیے چنا اور اپنے دین کو حضور سے لے کر پوری امت تک پہنچانے کا ذریعہ بنایا صحابہ کرام, تو ان کے اعمال فرمایا کہ وقت کی قیمت اعمال کی وجہ سے ہے. اس لیے میری امت میں سب سے بہترین وقت وہ ہے جو میرا جس سے حضور کی محنت اور فکر اور صحابہ کے اعمال اس کی وجہ سے سب سے بہترین. ثم الذین یلونہم, آپ کے تشریف لے جانے کے بعد جب اگلا زمانہ آئے گا کچھ کمی ہو جائے گی تو وہ دوسرے درجے پر اور اس کے بعد تو تیسرے درجے پر. گناہوں سے توبہ کرنا, یہ کام توبہ کرانے والا ہے. توبہ ہے اللہ جو ہم سے اپنی ذات کے بارے میں تیرے احکام پر چلنا, تیرے نبی کی سنت پر چلنا اور تقوی والی تیری پسندیدہ زندگی اس میں ہم سے کوتاہی ہوئی, اے اللہ معاف فرما. مرنے سے پہلے کہ یہ ہے ہمارے ہم اللہ ہمیں قبول کر دیں اور معاف فرما دیں, تو یہ کام انبیاء کرام لوگوں سے کفر سے توبہ کرواتے تھے, شرک سے توبہ کرواتے تھے, نافرمانیوں کوتاہیوں سے توبہ کرواتے تھے. اسی طرح یہ محنت توبہ کرانے کی, توبہ بہت بڑا عمل, ایمان والوں کی صفت ہے. التائبون, یہ گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کرتے ہیں, بشر ہونے کی وجہ سے, کمزور ہونے کی وجہ سے. انسان جب کبھی بتا کو معاف کرنا, اور اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کی وجہ سے اتنی بڑی ذمہ داری ملی انسانوں کو عبادت اور دعوت پر ڈالنا, اور کتنا بڑا وعدہ تیری مدد کا اور تیری مدد سے سارے کام بنے, اے اللہ ہم سے کوتاہی ہوئی ہمیں بھی معاف کرنا, اور اے اللہ امت کو معاف کرنا. کرنے کے لیے والا ایسا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں. اللہ ایسے کریم ہے جس گناہوں کی سیاہی کو اور گناہ کی بدبو کو اور گناہ کے اثرات کو اور نقطوں کو صاف کر دیتے ہیں جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اس لیے کافر اگر لا الہ الا اللہ یہ اس بات کا اقرار کرتا ہے تو یہ لا الہ الا اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ہجرت کرنے والا اپنے گھر اور کار جائیں علاقے کو چھوڑتا ہے کہ ہجرت یہ بھی سارے گناہوں کو معاف کر دیتی ہے. اور یہ اللہ کے راستے میں نکلنا تو جیسے ہم اپنے گھروں علاقوں کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں اصل نکلنا یہ ہے, اور بنیاد جس پہ آگے یہ نکلنا متفرع ہوگا. ہم اپنی خواہشات اور من چاہی سے نکل جائیں اور رسم و رواج اور عادات سے نکل جائیں اور اللہ کی چاہت پر آ جائیں, من چاہی زندگی سے رب چاہی زندگی پر آ جائیں, یہ مقصود ہے اور یہی سب سے پاکیزہ زندگی. تو توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ اس نے کوئی گناہ توبہ کیا ہی نہیں, اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اس لیے جو ہم اس مسائل میں شکار ہیں آج ہم اور امت مسلمہ کا جو حال ہے, سب سے پہلے ہر ایک سے توبہ کرائی جائے. توبہ کرنے پر حالانکہ گناہ کیے ہیں, گناہ سے نادم ہو کر توبہ کر رہا ہے, توبہ کرنے والے سے اللہ کتنے خوش ہوتے ہیں. حدیث پاک میں دو قصے آتے ہیں توبہ کرنے والے مشہور. ایک قصہ وہ ہے کہ ان قوموں میں ایک شخص نے 99 آدمیوں کو قتل کیا. زندگی ہے اور معاف کرنے والا اللہ ہے, اور ندامت کا عمل ہے اس کو ندامت ہوئی کہ یہ مجھ سے کیا خطا ہوئی. اگر ان خونوں کو میں اپنے سر کے اوپر لے کر اللہ کے سامنے پیش ہوں گا تو کتنی بڑی بات ہے کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا وہ اللہ کی حفاظت میں داخل ہو گیا, اس نے اپنے جان اور مال اور عزت کو محفوظ کر لیا. ایک صحابی تھے اور اس نے جنگ میں چل رہے تھے تو دیکھا ایک کافر بڑے دھوکے سے مسلمانوں کو مار رہا, پیچھے سے آتا ہے چپکے سے پہنچتا ہے اور ایک مسلمان کو مارا دوسرے مسلمان کو مارا. صحابی کا خون کھولا اور پریشان ہو گئے اور اس کی طرف بڑھے
حتیٰ کہ اس تک پہنچ گئے اور اس پر تلوار اٹھائی. اس نے کئی مسلمانوں کا خون کیا تھا. اب ان کا جذبہ, اس نے تلوار کو دیکھتے ہی کہا لا الہ الا اللہ, اور ان صحابی نے اس کی گردن کو اڑا دیا. بات پہنچتے پہنچتے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق بلایا اور پوچھا کیا ہوا, تو انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ اللہ کے رسول, اس نے بہت مسلمانوں کا خون کیا اور جب میں اس تک پہنچا تو تلوار کے ڈر سے اس نے لا الہ الا اللہ کہا. یعنی لا الہ الا اللہ کتنی بڑی بات ہے, اللہ کے رسول تو اس نے تلوار کے ڈر سے لا الہ الا اللہ کہا. اللہ کے رسول بہت خفا ہوئے کہ حل لا شققت قلبہ, تم نے اس کے دل کو چیت کے دیکھا کیوں نہیں کہ تمہاری تلوار کے ڈر سے کیا یا اس نے جو ہے اللہ کے لیے کیا. لا الہ الا اللہ کہنے والا اللہ کے حفاظت میں داخل ہو جاتا ہے. ان سے جہاد کرو اور لا الہ الا اللہ کی طرف بلاؤ. جب لا الہ الا اللہ نے کہہ دیا تو انہوں نے اپنی جانوں کو, اپنی مالوں کو اور اپنی عزت کو محفوظ کر لیا. فرما جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ میری حفاظت کے قلعے میں داخل ہو گیا, اور جو میری حفاظت کے قلعے میں داخل ہو گیا وہ میرے عذاب سے مطمئن ہو گیا. اتنا بڑا, اتنی بڑی نعمت ہے یہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ, اور ہمارے لیے محمد الرسول اللہ. فرمایا جس نے فجر کی نماز پڑھ لی تو وہ میرے ذمے میں ہے, اگر کوئی اس کو تکلیف پہنچائے گا تو دنیا کے درباروں میں اور جو ہے دنیا کی عدالتوں میں نہیں, جب رب العالمین کا دربار لگے گا اور عدالت قائم ہوگی, سارے فرشتے سارے جنات اور انسان اور انسانوں میں انبیاء اور صحابہ اور امت ایمان والے سارے بادشاہ اللہ کے سامنے موجود ہوں گے, اس وقت اللہ متعالیٰ پوچھیں گے کہ جس کو میں نے اس وقت یہ انسان کیا جواب دے. تو بہرحال وہ شخص اس نے 99 قتل کی, لیکن اس کے دل میں ندامت کہ رب کے پاس پہنچنے سے پہلے میرے گناہ معاف ہو جائیں, تو اس ندامت کی وجہ سے وہ چلا. تمہاری توبہ قبول ہوگی نہیں تم تو بڑے نافرمان. یہ ہے علم سے دوری کا نتیجہ. عالم تھے ان کے پاس پہنچے اور اس سے کہا 100 قتل ہو گئے اور میں معافی کا اللہ سے توبہ کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا توبہ اللہ تمہارے درمیان کون حائل ہوگا, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا, اللہ سے معافی مانگ لو. لیکن توبہ بھی کرو, اور توبہ کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے گناہ جو ہوئے ہیں اس پر نادم ہونا, اللہ سے معافی مانگنا اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کر کے اللہ کی طرف رجوع کرنا. اے اللہ میں تو تیرے ہی حکموں پر چلوں گا. اس کے لیے ماحول کی ضرورت ہے, اس کے لیے جو ہے کسی اعانت کی ضرورت ہے. تو اللہ والے سمجھ گئے کہ جس بستی میں یہ رہتا ہے وہاں کا ماحول خراب ہے, یہ دوبارہ بھی اس گناہ کی طرف کا اس بستی کو چھوڑ دو. اس لیے اللہ کے راستے میں نکلنا اپنے ماحولوں کو چھوڑ کر, اور اب اللہ کے گھروں میں ٹھہرنا, اللہ کے راستے میں نکلنا, دعاؤں کے ساتھ نکلنا, اعمال کے ساتھ نکلنا, یہ ہمارے حفاظت کا ماحول. اور تم فلاں بستی میں چلے جاؤ, وہ نیک لوگوں کی ہے, یہ تائب بن کر چلا, اب چل رہا ہے, ابھی آدھے راستے میں نہیں پہنچا, تھوڑا فاصلہ باقی ہے کہ اس کی اجل اور موت کا وقت آ گیا. فرشتوں نے روح قبض کی تو رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور عذاب کے فرشتے بھی. عذاب والے فرشتوں نے کہا 99 کا قاتل ہے, اتنا بڑا مجرم, اس کو تو عذاب کی طرف لے جائیں گے. رحمت والوں نے کہا کہ تائب بن کر اللہ کی طرف متوجہ ہو کر یہ نکل پڑا تھا گھر سے, اتنا فاصلہ طے کر لیا, لہذا ہم رحمت کے فرشتے اس کو لے جائیں گے. اللہ نے ایک فرشتے کو فصل بنا کر بھیجا اور کہا دونوں زمینوں کو جو ہے ماپ لیا جائے کہ جس بستی سے نکلا ہے اس کے زیادہ قریب ہے یا جس بستی کی طرف جا رہا ہے اس سے زیادہ قریب ہے.
اس کو ندامت ہو گئی تھی, اللہ کی رحمت متوجہ ہو گئی تھی. جب وہ گرا اور سانس نکل رہے تھے تو وہ رکا نہیں, سانس نکلتے ہوئے بھی اس نے اپنے جسم کو اس نیک بستی کی طرف بڑھایا. اللہ کو یہ ادا پسند آ گئی کہ میرا بندہ توبہ کرتے ہوئے میری طرف آیا ہے. حالانکہ واقعہ یہ ہے کہ جس بستی کو چھوڑ کر آیا تھا وہ قریب تھی, اور جس بستی کی طرف جانا تھا وہ کچھ فاصلہ زیادہ تھا. تو اللہ کا حکم و حدیث پاک میں آتا ہے, اللہ کی رحمت ایسے متوجہ ہوئی کہ جس بستی کو چھوڑ کر آیا تھا اللہ نے حکم فرمایا ذرا لمبی ہو جاؤ, تباعدی ذرا دور ہو جاؤ, اور جس بستی کی طرف جا رہا تھا اللہ نے اس زمین کو حکم دیا ذرا سکڑ جاؤ. آج فیصلہ ہوا, فرشتوں کو میں نے کہا ہے, جب ماپا گیا تو چند بالش اس کے اس مرتے ہوئے آگے بڑھنے کی وجہ سے, اور اللہ نے حکم دیا تو اس بستی کے قریب تھا. رحمت کے فرشتے اللہ کی رحمت میں اس کو لے گئے. اے میرے بندو, جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, اسراف کیا, گناہوں سے بھر دیا, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے تم جو ہے نا امید مت ہو. یہ لا الہ الا اللہ کلمہ رجا ہے, تمہارا رب جو کریم ہے رحم کرنے والا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا. یہ ساری مجلس و لب لباب, ہم سے اللہ کے احکام پر چلنے میں جو کوتاہی ہوئی, شعبوں میں اللہ کے احکام کو توڑا, اور سب سے بڑی بات دعوت والا کام جس سے انسانوں کو ہدایت ملی, پوری انسانیت کے حق میں ہم سے ظلم ہوا, اس جہاں میدان میں بیٹھ کر اس گناہ سے معافی مانگ کر ہم اپنے گھروں کو جائیں. تو بھائی توبہ کریں گے, معافی مانگیں گے انشاءاللہ. گناہوں پر معافی مانگنا, اور کتنی بڑی خوشخبری کہ اللہ نے رحمت والے فرشتے نے کہا اس کو اچک لو, زمین کو حکم دیا کہ قریب ہو جاؤ. اور دوسرا واقعہ آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ توبہ کرنے والے سے اللہ تعالیٰ کیسے خوش ہوتے ہیں. کا توبہ کرنے والے کی مثال ایسی ہے, اور اللہ کا خوش ہونا ایسا ہے کہ ایک آدمی صحرائی سفر میں, ٹیلے ہی ٹیلے ہیں, صحرا ہی صحرا ہے, دھوپ ہے, گرمی ہے, وہ سفر کرتا ہے, اور سفر کرنے کے لیے اونٹنی اس پر اپنا مشکیدے میں بقدر دو پانی اور کھانا لے کر چلتا ہے, کیونکہ صحرا میں تو کچھ ملے گا نہیں, نہ سایہ ہے, نہ پانی ہے, نہ کھانا, سارے انتظامات کر کے چلتا ہے. اور چلتے چلتے اس کو کہیں حاجت پیش آتی ہے, وہ اونٹنی اپنی سواری سے اترتا ہے اور حاجت کے لیے جاتا ہے. جب واپس آتا ہے تو اونٹنی گم, گویا زندگی ہی چلی گئی, کھانا بھی اسی پر, پانی بھی اسی پر, باقی ساز و سامان بھی اسی پر, اور سفر طے کرنا, یہ ساری باتیں. اور صحرا جو میلوں پھیلا ہوا ہو, دھوپ تیز ہو رہی ہو, ریت تپ رہا ہو, اور انسان کو بھوک اور پیاس لگی ہوئی ہو, اس نے اپنی ساری طاقت خرچ کی, دائیں بائیں دوڑا, نا امید ہو گیا, اور نا امید ہو کر کہ اب تو بس موت ہی ہے, لیٹ گیا, اور موت کا انتظار کرنے کا زندگی کے کوئی جو ہے آثار نہیں. نا امید ہو کر کابی لیٹا تھا, اس نے آہٹ سنی. اب آہٹ جو سنی تو دیکھا کہ وہ اونٹنی بما پانی کے بما کھانے کے موجود ہے, زندگی دوبارہ ملی, اور یہ سسک سسک کر ایڑی رگڑتے ہوئے اور پیاس اور بھوک کی حالت میں موت, کتنی ہیبتناک موت ہے, اس سے نجات مل کے پوری زندگی مل گئی. کتنا خوش ہوا, اور اتنا خوش ہوا کہ خوشی میں کہنا تو یہ تھا, اے اللہ واقعی آپ میرے رب ہیں, آپ نے ہی اپنی قدرت سے یہ سامان مجھے پہنچایا, زندگی عطا کی, اور میں آپ کا بندہ ہوں. لیکن خوشی کا وہ ٹھکانہ کہ اس نے الٹ کہہ دیا, اے اللہ آپ میرے بندے ہیں اور میں آپ کا رب ہوں, یہ خوشی میں کہا. اس پر یہ نہیں پکڑ ہوگی, ایسی خوشی. تو فرمایا جیسے یہ بندہ اپنی اس زندگی اور ساز و سامان کے ملنے پر اتنا خوش ہوا کہ کتنی بڑی بات کو اس نے پلٹ کر کیا کہہ دیا, فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے اس سے بھی کہیں زیادہ خوش ہوتے ہیں, اس سے بھی کہیں زیادہ خوش ہوتے ہیں. تو اللہ کی طرف رجوع کرنا, بھئی ہمارے اس جمع ہونے کا مقصد یہی تھا کہ ہر مسلمان اپنی ذات کے اعتبار سے تقوی والی زندگی گزارے, اللہ کی جو ہے پسندیدہ زندگی, پسندیدہ احکام آ جائیں, اور اللہ کے ناپسندیدہ جہاں امور ہیں وہ ہماری زندگیوں سے نکل جائیں. میری ذات سے لے کر میری گھریلو زندگی, میری اجتماعی زندگی,
اور مسلمانوں کا معاملہ تو اجتماعی ہے، ہماری تجارتوں سے، ہماری زراعتوں سے، ہماری عدالتوں سے، ہماری معاشرت سے، ہماری غمی خوشی سے یہ پتہ لگے کہ یہ اللہ کے بندے، اللہ کے حکام پر چلنے والے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کا اتباع کرنے والے رہتی اور گرمی میں جھلستی رہتی، پھر وہ اپنے کھانے آرام سے فارغ ہوتے، سورج ڈھلتا، ٹھنڈ شروع ہوتی، پھر مجھے لے کر چلتے، پھر مجھے ڈال دیتے، لیکن برداشت کر رہی ہیں اللہ کے لیے، مجال ہے کہ کوئی شکوا شکایت واویلا زبان پر ہو، کیونکہ جو کچھ پیش آ رہا ہے کس کے امر کی وجہ سے آ رہا ہے؟ یہ ہے ایمان، کہ ایمان کی وجہ سے انسان صبر کرنے والا بنتا ہے۔ صبر یہ نہیں کہ سارے واویلے کر کے جی ہم نے تو صبر کیا، بھائی تم کل کیا کر سکتے تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک جب گزر رہے تھے، ایک عورت اپنے بچے کے مرنے پر رو رہی تھی کہ میرا ہائے میرا بچہ مر گیا، ذرا بے صبری کا مظاہرہ اور محبت کا اظہار۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبر کرو، تو وہ کہنے اس کو نہیں پتا کہ کہنے والے کون ہیں، وہ اتنے غم میں تھی، وہ کہنے کہ آپ کو کیا پتا، یہ میرا تو بچہ مر گیا ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے چلے گئے تو لوگوں نے بتایا کہ پتہ ہے کس نے کیا کہا تھا اور تم نے کیا کہا، یہ اللہ کے رسول تھے۔ دوڑی ہوئی آئی، اے اللہ کے رسول میں صبر کرتی ہوں، کہا اللہ کی بندی صبر کرنا تو اول وہلے میں ہوتا ہے، یعنی جو تکلیف پہنچی ہے اللہ کی طرف سے پہنچی ہے، اور اللہ نے جو حالات دی ہیں میرے فائدے کے لیے دیے، اب شکایت کس کی شکایت اور کس کے سامنے شکایت، وہ تو جتنا ایمان ہوگا اتنا صبر۔ فرماتی ہیں کہ مجھے بھوک اور پیاس کی وجہ سے میرا چہرہ بھی جہاں مرجھا گیا اور آنکھیں دھس گئیں، اور یہ عالم نہ اندھیرے والا آخری گویا کہ بس اب سانس نکلنے والا ہے، کہ اسی حال میں جب یہ حال ہوا تو آسمان سے ایک ڈول آیا، میرے سینے پر رکا اور وہ جھکا، کیونکہ ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے، میں نے منہ کھولا اور پانی میرے منہ میں آیا، کہ اللہ کی قسم اتنا بہترین ٹھنڈا اور میٹھا پانی تھا کہ زندگی میں ایسا پانی میں نے پیا ہی نہیں۔ اللہ نے پانی بھیجا، نہ کوئی کنواں ہے، نہ کوئی نہر ہے، نہ کوئی بادل ہے، اور فرمایا کہ ایسی پیاس بجھی کہ اس کے بعد مجھے زندگی میں پیاس لگی ہی نہیں، بطور عادت کے تو پانی پیا، پیاس لگنے کی وجہ سے نہیں۔ اور پھر کیا اثرات مرتب ہوئے کہ وہ نوجوان جب لینے کے لیے آگئے تو میرے چہرے کو دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ اس بڑھیا کو، اسی عورت کو تو ہم نے، کہ چہرے پہ جھریاں پڑ گئی تھیں، ہونٹ خشک ہو گئے تھے، آنکھیں دھس رہی تھی، اور اس کا چہرہ تو تمتما رہا ہے اور چمک رہا ہے، یہ روشنی اور یہ چمک کیسی؟ وہ پوچھنے لگے تم نے ہمارے کھانوں میں سے کھانا کھایا؟ کہنے لگے نہیں، مجھے اللہ نے پانی پلایا ہے، ایسے ڈول آیا اور میرے منہ پہ آیا، میں نے وہ پانی پیا، میری پیاس بھی دور ہو گئی، میری بھوک بھی دور ہو گئی۔ کہنے لگے تمہاری پیاس اور بھوک تو دور ہوئی ہے، تمہارے چہرے کی رونق جو نعمتوں کے استعمال پر آتی ہے وہ ہم اس پانی کی وجہ سے دیکھ رہے ہیں۔ اور بے ساختہ ان کی زبان سے یہ نکلا کہ لا الہ الا اللہ کرنے والی ہستی کون سی ہے۔ اس لیے بھائی گھروں کی عورتوں کو بھی اس دعوت والا بنانا، واپس جا رہے ہیں، یہ بھی بہت بڑی ذمہ داری کے لیے۔ اور بھائی جن مسائل میں امت مسلمہ مبتلا ہے اور جو کچھ ہو رہا ہے اس کا علاج ہی توبہ کرانا، ہر فرد کا، اس امت کا مسئلہ اجتماعی ہے۔ جب تک ایک ایک مسلمان مرد اور عورت توبہ کر کے تقوی والی زندگی پر نہیں آئے گا اور دعوت والی ذمہ داری پر کھڑا نہیں ہوگا، اور ان 5 ارب انسانیت کی ہمدردی لے کر ان کو دعوت دے کر جہنم سے جنت کی طرف لانا اس پر نہیں ہوگا، تو مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اس لیے گھروں میں جا کر مستور گھروں کے اعمال، تعلیم ہو، کبھی کبھی 6 نمبروں کا مذاکرہ ہو، نمازوں کا اہتمام ہو، 6 نمبروں کا مذاکرہ، کہ ہر فرد دعوت والا بن جائے۔ کہ جیسے دنیا کے نظام مرد اور عورت اور بچے سے چلتے ہیں، دین کا نظام بھی ایسے ہی۔ دیکھیں حضرت حاجر علیہ السلام کتنی بڑی قربانی، کہ شاہی، یعنی یہ تو بادشاہ نے دی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اور جوان بیوی تھی، ابراہیم علیہ السلام جیسا اسماعیل علیہ السلام جیسا بچہ ان کی گود میں تھا، اور شام کے بیت المقدس کے علاقے میں کتنے باغات اور کتنی ٹھنڈی چھاؤں اور پاکیزہ ہواؤں میں زندگی گزار رہی تھی، اور کتنی بڑی قربانی کے لیے کہ یہاں سے 1000 کلومیٹر دور اور پہاڑوں سنگلاخ، پہلے سہارا اور سنگلاخ پہاڑوں کا سلسلہ، اور زندگی کے آثار کوئی نہیں، اور اکیلی عورت کو اس کے بچے کے ساتھ چھوڑنا ہے، تو اس کی استعداد حضرت ابراہیم آخرت کی کامیابی۔ تو فضائل کے علم کو عام کیا جائے، تعلیم کے حلقے لگائے جائیں، پھر شوق ہوگا اللہ کیا چاہتے ہیں،
پھر علماء سے رابطہ کر کے اپنے دین کو سیکھا جائے اور اس علم کو عام کیا جائے. اس لیے بھی گھروں میں ماحول بنانا, مسجد میں بھی گھروں کے اعمال تعلیم ہو, چھ نمبروں کا مذاکرہ ہو, نمازوں کے اہتمام, اس کی ترغیب اور تہجد کے لیے کھڑے ہونا, اور 24 گھنٹے کی زندگی کو اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے کے مطابق تقوی والا بنانا کہ بستیوں والے تقوی والے ہو جائیں تو زمین اور آسمان کی برکتوں کے دروازے کھولیں گے. پھر یہ عورتیں جو بچوں کی تربیت کریں گی ایسے جیسے حاجر علیہ السلام نے کی, پھر اللہ تعالیٰ ان کے کام ایسے بنائیں گے جیسے حاجر علیہ السلام کے لیے آب زمزم اتارا جو قیامت تک چلے گا, اور آب زمزم وہ پانی ہے لما شرب والا, جس نیت سے انسان پی لے اللہ اس کی حاجت پوری کریں گے. کئی مدت تک اسی پانی سے پیاس بھی دور ہوئی, اسی پانی سے بھوک بھی دور ہوئی, اسی پانی سے جسم کی نشو و نما اور چہرے پر رونق بھی آئی, اور اسی پانی سے سارے حاجتیں چلیں. تو اللہ وہ عطا فرماتے تقوی والوں کو, تو گھر کی زندگی تقوی والی بنانا, ہر فرد کو داعی اور علم لینے والا اور دوسروں کو علم دینے والا اور عبادات کرنے والا اور ذکر کے ساتھ اللہ کے دھیان کے ساتھ فضائل کے شوق میں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی صفات کے ساتھ جو ہے وہ خدمت کرنا, اور مسجد میں بھی یہی ماحول بنانا, واپس جانے والے اپنی مسجدوں کو ان اعمال سے آباد کریں. تو بھائی کھڑا کریں گے ہر مسلمان کو ان اعمال پر انشاءاللہ. اسی کے لیے مشورہ, سب سے قیمتی سرمایہ تو یہ سمجھ ہے. کہتے ہیں انسان کی اپنی سمجھ, عقل اور استعداد اور صلاحیت اور مال کو سب سے بڑا محبوب مصرف جہاں خرچ کرنا ہے وہ اللہ کے دین کو زندہ کرنے کے لیے. یہ پھر یہ لوگ جو اپنی جو ہیں ان صلاحیتوں کو اللہ کے دین کو زندہ کرنے کے لیے لگانے والے ہیں, عرش پر ان کے کیا تذکرے ہوں گے, فرشتوں پر اللہ کیسے فخر فرمائیں گے, اور کائنات میں کیسے اعلان ہوگا کہ یہ میرے محبوب ہیں, یہ میرے اولیاء ہیں, تو اللہ ساری کائنات کے دلوں میں ان کی محبت ڈال دیں گے. اس لیے اسی کے لیے روزانہ کا مشورہ ہے کہ کیسے ہر مسلمان کو نافرمانی والی زندگی جو ان مصائب کا سبب ہے اس سے توبہ کرائی جائے, کیسے مسلمان کو اس محنت ذمہ داری پر لایا جائے, کیسے اللہ کی مدد اجتماعی طور پر اس امت پر اترے, تو یہ مشورہ بہت مبارک, اور اس کے لیے تقاضوں کو سوچنا, اور ایک ایک فرض سے روزانہ کی ڈھائی گھنٹے تو ابتدا بسم اللہ ہے, یہ تو 8 گھنٹے تک پہنچنا ہے, اور اللہ ہمیں صحابہ کرام کی ترتیب پر پہنچا دے کہ آدھا وقت آدھی زندگی اس کے لیے, باقی آدھی زندگی اپنے گھر و بار اور دوسرے کاموں کے لیے. تو مشورہ ہو اور ان سے ملاقاتیں ہوں, اور ملاقاتیں کر کے پھر یہ بھائی فضائل کی تعلیم ہماری دعوت کی دعا مانگنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے. جی ہاں, اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جائے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا جائے, اور ایمان والوں کے لیے مغفرت کی دعا مانگی جائے اور اپنی مراد مانگی جائے. یہ طریقہ مستحسن ہے, ورنہ جیسے بھی کوئی دعا مانگے گا وہ دعا قابل قبول ہے. یہ تو سیکھنے کے لیے یہ باتیں کہی جاتی ہے کہ صحیح طریقہ کیا ہے. صحیح طریقہ یہ ہے, ہاں اس کو سیکھنا بھی چاہیے, اور جیسا موقع ہو ویسی دعا مانگنی بھی چاہیے. ہمارا یہ کام تو چلتا پھرتا مدرسہ ہے, اس میں سیکھنے سکھانے کی طرف خاص توجہ ہونی چاہیے, تاکہ ہماری چیز رواج نہ بنے اور ہماری چیز خلاف طریقہ نہ ہو. سیکھنے کا یہ نفع ہے, صحیح سیکھیں گے صحیح کریں گے, نہیں تو ایک رواجی چیز عادت پڑی ہوئی ہے, نہ ایسا نہیں ہے. ہاں بلکہ صحیح طریقوں کی توجہ, یہ صحیح طریقہ ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے مانگے, ابھی ہمارے مانگنے کی گھڑی ہے, تو اللہ تعالیٰ درود شریف پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الملک کلہ بیدک الخیر کلہ الیک یرجع الامر کلہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو
وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسى من أعطى. اللهم أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت. والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. الخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله واجعل الأنبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك. اللهم اقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا. فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. امت کی پریشانیوں کو دور فرما. امت کے بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. اے اللہ جو محتاج ہیں ان کی ضرورتیں پوری فرما. حلال پاک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے. حرام کے رزق سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرما. ان کی آنکھوں کے ٹنڈک کا سامان پیدا فرما انہیں نیک اولاد عطا فرما. جو بے روزگار ہیں انہیں حلال پاک روزی عطا فرما. امت کے لیے حلال روزیوں کے دروازے کھول دے. حرام کے رزق سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ جتنی جائز ضرورتیں تیرے بندوں کے دلوں میں ہیں وہ تمام جائز ضرورتیں اپنے فضل و کرم
سے برکتوں کے ساتھ پوری فرما. جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے وہ دعاؤں کے متوقع اور متوقع ہیں, اے اللہ ان سب کی جائز مرادیں پوری فرما, ان سب کی تمام جائز مرادیں پوری فرما. اے اللہ حلال پاک روزیوں کے دروازے بھی کھول دے, نیک اولاد بھی عطا فرما دے, دین دنیا اور آخرت کی خیر جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگی ہے وہ ہمیں بھی عطا فرما دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون.